السلام علیکم دوستوں، حضرت سیدنا زمورہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبیوں کے سلطان سرور ذیشان رحمت عالمیان سردار دو جہان محبوب رحمان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان برکت نشان ہے، ماہ رمضان میں گھر والوں کے خرچ میں کشادگی کرو، یعنی اپنے گھر والوں پہ زیادہ سے زیادہ خرچ کیا کرو، کیونکہ ماہ رمضان میں خرچ کرنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی طرح ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ماہ رمضان کے فضائل سے کتب احادیث مالا مال ہے۔ رمضان المبارک میں اس قدر برکتیں اور رحمتیں ہیں کہ ہمارے پیارے پیارے آقا مکی مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہاں تک ارشاد فرمایا، اگر بندوں کو معلوم ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو میری امت تمنا کرتی کہ کاش پورا سال رمضان ہی ہو۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ہمارے ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے QIW پریزنٹ چینل کو ابھی سبسکرائب کریں۔